السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں رحمت آباد ٹی وی چینل, میں ہوں آپ کے سامنے نوری بھائی خلیفہ سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف. آج 18 نومبر 2022 کے خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں رحمت آباد ٹی وی چینل, میں ہوں آپ کے سامنے نوری بھائی خلیفہ سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف. ہندوستان کی ریاست آندھرا پردیش کے شہر رحمت آباد شریف میں واقع فخر ہند حضور سیدنا خواجہ رحمت اللہ نائب رسول سرکار و حضرت سیدہ حبیب النساء اما جان صاحبہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کے بالکل پینتی جانشین نائب رسول حضرت شاہ غلام نقشبند غوث محی الدین شاہ قادری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ یہاں پر موجود ہے. ہم بارگاہ کے روبرو موجود ہیں. ناظرین آج یہاں پر حضرت شاہ غلام نقشبند حفیظ فقیہ صاحب سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف کی سرپرستی و نگرانی میں جشن چراغاں کا اہتمام ہے. لیجئے رحمت آباد ٹی وی چینل پر حضرت شاہ غلام نقشبند غوث محی الدین شاہ قادری رحمت اللہ علیہ جانشین نائب رسول سرکار کے جشن چراغاں کی مکمل رپورٹ آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. آخر کار شہ مصر بنا دیتے ہو اور خواہش و دید جو کر بیٹھے سر دور کوئی دور ہی پرد تجلی سے جلا دیتے ہو اور خود جو چاہو تو سر عرش بلا کر محبوب ایک ہی رات میں معراج کرا دیتے ہو. ایک ہی رات میں کہہ دینا سبحان اللہ. رسول پاک کے جیسی ہماری شان تھوڑی ہے میاں. ناتے نبی کہنا کوئی آسان تھوڑی ہے اور نبی کے نام لینا ہے. نبی پر جان دے دیں گے. نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے. نبی کی جان سے بڑھ کر آج آپ حضرات کو جان نہیں دینا ہے. آج صرف سبحان اللہ کہنا ہے. بابا سے بلند کہہ دے سبحان اللہ. صرف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے. لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے. اپنے چہرے کو چھپانا نہ اے میرے آقا. بعد مدت کے مریضوں نے شفا دیکھی ہے اور آج سرکار نے زلفوں کو سوارا ہوگا. آج سرکار نے زلفوں کو سوارا ہوگا. تب ہی حاکم نے معطر سے فضا دیکھی ہے. تب ہی حاکم نے معطر سے فضا دیکھی ہے اور ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ کہتے ہیں سبحان اللہ. ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ. قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ. میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر. اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ. اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ. میری تجوریاں ہیں میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی. ارے مانگے وہ اور کیا جسے مل جائے مصطفیٰ. مانگے وہ اور کیا جسے مل جائے مصطفیٰ. اور کوئی جھگڑا نہ رہ جائے علی سے پوچھ لیتے ہیں. کوئی جھگڑا نہ رہ جائے علی سے پوچھ لیتے ہیں. شریعت کی الف اور بے علی سے پوچھ لیتے ہیں. اور یہی کہتے سنا ہم نے یہی کہتے سنا ہم نے صدیق عمر عثمان کو. یہی کہتے سنا ہم نے صدیق عمر عثمان کو. ارے علی موجود ہے چل کے علی سے پوچھ لیتے ہیں. علی موجود ہے چل کے علی سے پوچھ لیتے ہیں. علی موجود ہے چل کے علی سے پوچھ لیتے ہیں. اور جو بھی اپنے سینے میں بغض علی کا پالے گا کہہ دینا سبحان اللہ. جو بھی اپنے سینے میں بغض علی کا پالے گا رب اس کو اپنی جنت سے باہر دور نکالے گا. اور گندے برتن میں تو ماں دودھ نہیں ہے منگواتی. گندے برتن میں تو ماں دودھ نہیں ہے منگواتی. گندے ذہنوں میں اللہ حیدر کیسے ڈالے گا. گندے ذہنوں میں اللہ حیدر کیسے ڈالے گا. کسی نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے پرسوں بھی علی کا ذکر کیا تھا, کل بھی علی کا ذکر کر رہے تھے, آج بھی علی کا ذکر کر رہے ہو, کیا ماجرا ہے؟ میں نے کہا ذکر حیدر کا سنانے میں مزہ آتا ہے, دل منافق کا جلانے میں مزہ آتا ہے.
اور شجرے کھل جاتے ہیں پیارے بھری محفل میں، شجرے کھل جاتے ہیں پیارے بھری محفل میں، نعرہ حیدر کا لگانے میں مزہ آتا ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، زبان کے ساتھ دل بولا، علی مولا علی مولا، شجر بولا حجر بولا، علی مولا علی مولا، زمین بولی فلک بولا، علی مولا علی مولا، حلالی ہے جو پھر بولا، منافق ہے جو نہ بولا، نعرہ حیدری۔ شجرے کھل جاتے ہیں پیارے بھری محفل میں، نعرہ حیدر کا لگانے میں مزہ آتا ہے، نعرہ حیدر کا لگانے میں مزہ آتا ہے۔ اور آؤ حیدر سے ملاؤں بسم اللہ پڑھ لے، آؤ حیدر سے ملاؤں بسم اللہ پڑھ لے، کھول قرآن اور بیت پہ نقطہ پڑھ لے، روح حیدر میں مخدر کا ستارہ پڑھ لے، ارے اپنا ایمان سمجھ اپنا نصیبہ پڑھ لے، اپنا ایمان سمجھ اپنا نصیبہ پڑھ لے۔ اور ہم نے سیکھا ہے، ہم نے سیکھا ہے ابو بکر سے انداز ہنسی ہے، اگر ذوق عبادت تو رخ مولا پڑھ لے، ہے اگر ذوق عبادت تو رخ مولا پڑھ لے۔ اور کتنا آسان ہے، کتنا آسان ہے منافق کو پرکھنے کا عمل، ارے تان حیدر کی لگا اور تو چہرہ پڑھ لے، تان حیدر کی لگا اور تو چہرہ پڑھ لے، تان حیدر کی لگا اور تو چہرہ پڑھ لے۔ اور پیاس کی ہمت ٹوٹ گئی ہے اور پیاسا باقی ہے، کہہ دینا سبحان اللہ۔ جو شخص ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اس کے نام کا درخت جنت میں لگا دیا جاتا ہے، آواز بلند کہہ دے، پیاس کی ہمت ٹوٹ گئی ہے اور پیاسا باقی ہے، اب بھی ہر ایک آنکھ میں اس کے نام کا دریا باقی ہے۔ شمر سے ہر سوامی نے پوچھا تم کہتے تھے قتل ہوا، شمر سے ہر سوامی نے پوچھا تم تو کہتے تھے قتل ہوا، ارے چہرہ لہجہ جلوہ بن کے یہ تو سارا باقی ہے، چہرہ لہجہ جلوہ بن کے یہ تو سارا باقی ہے۔ اور مکہ کوفہ شہر مدینہ گھومو پھرو، پھر دیکھو سیدی کی نظر، کہ مکہ کوفہ شہر مدینہ گھومو پھرو پھر دیکھو، ارے اربوں عرب پڑے ہیں لیکن کس کا شجرہ باقی ہے، اربوں عرب پڑے ہیں لیکن، ہاں اربوں عرب پڑے ہیں لیکن کس کا شجرہ باقی ہے، اربوں عرب پڑے ہیں لیکن کس کا شجرہ باقی ہے۔ اور مودت کے سمندر کو اترنے نہیں دیتی، گلزار عقیدت کو بکھرنے نہیں دیتی، اور مرتے ہیں اسی غم میں ہمیں مارنے والے، زہرا کی دعائیں ہمیں مرنے نہیں دیتی، مرتے ہیں اسی غم میں ہمیں مارنے والے، زہرا کی دعائیں ہمیں مرنے نہیں دیتی۔ اور خیال و خواب سے اونچی اڑان رکھتے ہیں، خیال و خواب سے اونچی اڑان رکھتے ہیں، جو خاک طیبہ پہ ماتھے کو آن رکھتے ہیں، جو خاک طیبہ پہ ماتھے کو آن رکھتے ہیں۔ اور بقیہ پاک میں گنبد سے نور آتا ہے، بقیہ پاک میں گنبد سے نور آتا ہے، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں، بقیہ پاک میں گنبد سے نور آتا ہے، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں۔ اور خدا کا عرفان غوث اعظم، خدا کا عرفان غوث اعظم، بشر پہ احسان غوث اعظم، ہماری الفت ہماری نسبت ہماری احسان غوث اعظم، ہماری الفت خیال و خواب سے اونچی اڑان رکھتے ہیں، جو خاک طیبہ پہ ماتھے کو آن رکھتے ہیں، اور بقیہ پاک میں گنبد سے نور آتا ہے، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں، حضور سیدہ زہرا کا دھیان رکھتے ہیں۔ اور حضور سید بابا سے بلند کہتے سبحان اللہ۔ وَجَبَ الشُّكْرُ عَلَيْهِ
کم نکل جائے الہی آرزو اتنی تو کم سے کم نکل جائے الہی آرزو اتنی تو کم سے کم نکل جائے الہی آرزو اتنی تو کم سے کم نکل جائے الہی آرزو اتنی تو کم سے کم نکل جائے الہی آرزو اتنی تو کم سے کم نکل جائے رسول اللہ کی چوکٹ پہ میرا دم نکل جائے سوچی ہے
علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی مر جاؤں تو کفن پہ دل کنا علی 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 مولا مولا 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 علی مولا شاہ مردان شہید یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شہید یزدا قوت پروردگار لا پتہ الا علی لا سیف الا ذوالفقار علی مولا مولا علی مولا کس شاہ زیشان کا مرحبا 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 قلب غیبت سے لرزاد انسان کا مرحبا مرحبا ہے عاشر بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا ہے عاشر بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا قرب و ثانی میری چشم ویران کا مرحبا شبستان کا مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کا چاند نکلا او نکلا چاند نکلا او نکلا چاند نکلا حسن کا شبستان کا مرحبا مرحبا چاند نکلا او نکلا چاند نکلا او نکلا چاند نکلا او نکلا چاند نکلا حسن کے شبستان کا کی زینت لاما مادے عرفان کا مرحبا مرحبا سر کی زینت لاما مارے عرفان کا مرحبا مرحبا وطن پر محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا وطن پر محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا ہاتھوں میں زغرا کے فیضان کا مرحبا مرحبا رنگ آنکھوں میں زغرا کے فیضان کا مرحبا مرحبا روپ جگرے پہ آیا کے قرآن کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیا کے قرآن کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے نوشابہ جیلان کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے نوشابہ جیلان کا سج کے بیٹھا ہے اللہ
میری صبح غوث اعظم میری شام غوث اعظم میری صبح غوث اعظم میری شام غوث اعظم میری صبح غوث اعظم میری شام غوث اعظم میں قدار شاہ جیلا مجھے کیا غرض کسی سے میری شام غوث اعظم میری صبح غوث اعظم میری رات غوث اعظم میری شام غوث اعظم میری صبح غوث اعظم میری شام غوث اعظم اے وارث محمد طوفان گھٹ گیا کشتی میں میری آنکھ سمندر سمٹ گیا یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم سب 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 میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا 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 خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا مرشد ملے رسول ملے اور خدا ملا یہ تو خواجہ کا کرم ہے میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے سب میرے خواجہ کا کرم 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 ہے خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا مجھے بتلاؤ کیا ملا مجھے بتلاؤ کیا ملا مجھے بتلاؤ کیا ملا خواجہ کے عشق میں مجھے بتلاؤ کیا ملا مرشد ملے رسول ملے اور خدا ملا مرشد ملے رسول ملے اور خدا ملا یہ تو خواجہ کا کرم میرے خواجہ کا کرم سب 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 میرے خواجہ کا کرم ہے یہ تو خواجہ کا کرم ہے ایسی عطا ایسا کرم ایسا در نہیں ایسی عطا ایسا کرم ایسا در نہیں ایسی عطا ایسا کرم ایسا در نہیں